अस्सलाम वालेकुम। पहले आप ये वीडियो देख लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, आप वीडियो में देख सकते हैं एक ख़ातून बैठी हुई हैं, वो बस पे सफ़र कर रही हैं और लग रहा है कि जैसे वो कोई स्टूडेंट है, क्योंकि उनके पास एक बैग है और वो बैग के अंदर कुरान करीम जो है तिलावत कर रही हैं और वो बस पे सफ़र कर रही हैं तो और वो उसको कुरान पाक को पढ़ रही हैं। तो मेरे भाइयों, ये दुनियाई तालीम का मतलब इफ़ेक्ट जो है वो दीन की तरफ आ रहा है कि लोग दुनिया के लिए इतना सारा तालीम करते हैं और दुनियाई तालीम ने लोगों को मजबूर किया है कि दीन को भी स्टडी किया जाए। तो मेरे भाइयों, इस ज़माने के बारे में, यानी ये जो मुतवर्रक दौर है जिस पे लोग दीन में बहुत ज़्यादा दाखिल हो रहे हैं, देख रहे हैं आप अगर गूगल जाएंगे वहाँ पे लिखेंगे फास्टेस्ट ग्रोइंग रिलीजन तो इस्लाम दिखाएगा। इस्लाम सबसे ज़्यादा तेज़ी से बढ़ने वाला मज़हब है। तो इस ज़माने के बारे में बताएंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। आप वीडियो कंप्लीट एंड तक ज़रूर देखिए। बिना किसी ताख़ीर का अल्लाह का नाम लेके शुरू करते हैं। लोग कहते पहले वक्त था, मैं इनको कहता हूं आपने अल्लाह को जान देनी है, ईमानदारी से बताएं। आज जितनी बच्चियां नकाब कर रही हैं और बुर्का पहन रही हैं, अपनी जरा माओ बहनों से पूछें, दादियों से पूछें कि उस जमाने में वो बुर्का पहनती थी। तो फिर क्यों उस जमाने को याद करके आप लोग उसकी तारीफ करते हैं? रिवाज ही कोई नहीं था। आज भी गांव एरिया में चले जाएं, मुझे दिखाएं कितनी औरतें बुर्का पहनती हैं। कोई नहीं। आए इस्लामाबाद के किसी कॉलेज के बाहर खड़े हों, हजारों बच्चियां आपको नकाबपोश नजर आएंगी। ये मुबारक दौर तो कभी देखे ही नहीं है इस्लाम ने, जो आज का दौर है। और ये चेंज क्यों आई है? दुनियावी तालीम की वजह से। दुनियावी तालीम ने लोगों को मजबूर किया कि वो दीन को पढ़े। दीनी तालीम तो पहले भी कोई नहीं थी। जिन्होंने कुरान और बुखारी का तर्जमा नहीं होने दिया, उन्होंने दीनी तालीम कहां से आने देनी थी? ये दुनियावी तालीम आई, उसके ऐसे लोगों ने फिर दीन को स्टडी करना शुरू किया और आज आपको बरकत नजर आ रही है, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, लोग पुराने जमाने को याद करके ना बड़ा खुश होते हैं, कहते हैं जी बड़ा चंगा दौर सी जी। मैं कहता हूं सर, इस्लामिक हिस्ट्री ने सहाबा ताबईन के बाद जो मुतबर्रक दौर ये देखा है ना, इस्लाम ने इससे बेहतर दौर नहीं देखा। आप लाख पुरानी चीजों के ऊपर जो है वो खुश होते रहे। लोग अपने बचपन के दिनों को याद करके खुश हो रहे होते हैं कि जी क्या बचपन अच्छा होता था, ये करते थे। और मैं जब अपने माजी की तरफ देखता हूं तो मैं कहता हूं अल्लाह माफी दे कि हम लोग इतनी गुमराही के अंदर थे। मर जाते तो क्या होता? तो पहले भी यही था। ये बिल्कुल झूठ बोलते हैं जो कहते हैं पहला वक्त अच्छा था। ये वक्त इसलिए अच्छा हो गया कि अब ये फिर कुर्बे क़यामत के करीब दोबारा नशत सानिया होनी है ना, तो रिवर्स गियर लगा हुआ है। वरना आप में से कोई कह सकता है कि जैसे जैसे नबी इस्लाम से जमाना दूर हो रहा है तो बुराई आम हो रही है, लेकिन चूंकि अब दूसरी तरफ अब नशत सानिया होनी है तो रिवर्स शुरू हो गया। अब एक और उनकी स्टेटमेंट आ रही है जो बड़े ज़ौक़ शौक से वो देते थे। वक़ालतिल यहूदु लैसतिन नसारा अला शै। यहूदी कहते हैं ईसाइयों की तो कोई बुनियाद ही नहीं है, किसी शय पे नहीं खड़े, ये तो फारग ने। वक़ालतिन नसारा लैसतिल यहूदु अला शै। और नसारा कहते हैं यहूदियों फजूल, ये कोई फिरका है? तो इसको मैं आज के दौर में कहता हूं बरेलवी कहते हैं देवबंदी तो शाही कोई नहीं, देवबंदी के अंदर बरेलवी कोई शाय नहीं, यही कहते हैं ना। और दोनों अपने आप को हनफी भी कह रहे हैं। हम कहते हैं यार दोनों हनफी हो तो फिर एक दूसरे को कह रहे हो कि कोई शाय नहीं है। उसका जवाब इसमें आ रहा है, वहुम यतलूनल किताब, जबकि दोनों किताब पढ़ने का भी दावा करते हैं, दोनों हनफी होने का भी दावा करते हैं। उसके बावजूद कहते हैं बरेलवी के देवबंदी हनफी कोई नहीं, असली हम हनफी हैं। और देवबंदी कहते हैं बरेलवी जाली हैं, असली हम हनफी हैं। दोनों है भी हनफी। यहूदी कहते हैं ईसाई कोई शाय नहीं, ईसाई कहते हैं यहूदी कोई शाय नहीं। और दोनों किताब भी पढ़ते हैं, एक ही किताब पढ़ के दो, एक को फिका हनफी पढ़ के कह रहे हैं ए फारग है। कैसे, क्या मजे की बात है। कुरान कभी पुराना नहीं होता मेरे भाई। मैंने आपको शुरू में सूरतुल बकरा के शुरू में बताया था, ये सूरह बकरा शुरू में रखी इसलिए गई है कि जब कोई उम्मत बिगड़ती है ना तो उसके अंदर खराबियां किस किस शक्ल में आती हैं और उन खराबियों के ऊपर अल्लाह के अजाब का कोड़ा कैसे आता है। इससे बड़ा अल्लाह का क्या एहसान होगा कि उसने सारी बीमारियां एक एक करके बयान कर दी हैं। कज़ालिका क़ालल्लज़ीना ला यअलमून। और इसी किस्म की बात कहते हैं वो लोग जो कुछ नहीं जानते। मिस्ल क़ौलिहिम, यानी कौन से लोग? मुशरिकीन अरब। वो भी यही कहते हैं
کہ نہ یہودی کسی دین کے اوپر ہے صحیح دین پہ، نہ نصرانی کسی دین کے اوپر ہے، ہم صحیح دین کے اوپر ہیں۔ اور تینوں اپنے آپ کو ابراہیمی کہتے تھے۔ مشرکین عرب اپنے آپ کو ابراہیمی اس لیے سمجھتے تھے کہ حضرت ابراہیم کی اولاد سے تھے۔ عیسائی اپنے آپ کو ابراہیمی اس لیے کہتے تھے کہ ان کا دعویٰ تھا کہ بنو اسرائیل میں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے ہیں اور ہم جو ہیں وہ ابراہیمی دین کے اوپر ہیں۔ اور یہودی وہ کہتے تھے کہ بنو اسرائیل جو ہے، یہودا تو آپ کو پتہ نا بیٹا تھا حضرت یعقوب علیہ السلام کا، اسی سے یہودی نسبت ہوئی، تو وہ کہتے تھے ہم ابراہیمی ہیں۔ تینوں کہتے تھے کہ ہم ابراہیمی ہیں۔ دو ان کی شریعت کو مانتے ہوئے کہتے تھے جو ٹوٹی پوٹی فارم میں تھی، اور جو مشرکین عرب ہیں وہ اسی طرح کہہ رہے ہوتے تھے جس طرح ہمارے ایکس پرائم منسٹر کہتے تھے میں شیخ عبد القادر جیلانی کی اولاد سے ہوں، یعنی نسلاً ابراہیمی۔ ایک نسلی ابراہیمی ہے، ایک عقیدے میں ابراہیمی۔ عقیدے میں تینوں میں سے کوئی نہیں تھا۔ آگے چل کے اللہ تعالیٰ آئے گا، تم ابراہیم کی رٹ لگا رہے ہو، ابراہیم کے دین کے اوپر تو یہ پیغمبر ہیں جن کو ہم نے بھیجا ہے، یہ ابراہیم کے طریقے کے اوپر ہے۔ پھر اللہ نے فرمایا کہ ابراہیم کی تو سب سے بڑی خوبی تھی وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ، وہ مشرک نہیں تھے، سب سے ٹوٹ کے ایک اللہ کے ہوئے تھے، اور تم تینوں شرک کر رہے ہو۔ عیسائی حضرت عیسیٰ کو رب کا بیٹا کہہ کے، یہودی عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہہ کے، اور مشرکین عرب نے تو اتنے دیوتا بنائے ہوئے تھے۔ تو تم سارے ہو مشرک اور اپنے آپ کو ابراہیمی کہہ رہے ہو جس سے بڑا مواحد ہی کوئی نہیں تھا، تو یہ کیسا تضاد ہے؟ اصل میں ابراہیمی تو ہیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے پیروکار۔ فاللہ یحکم بینہم یوم القیامت فیما کانوا فیہ یختلفون، پس اللہ تعالیٰ ان کے درمیان فیصلہ فرما دے گا قیامت کے دن جس معاملے میں وہ جھگڑا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرمایا کہ یہ قیامت والے دن فیصلہ ہو جائے گا اس اعتبار سے کہ ہر بندے کو اپنے کیے کی سزا ملے گی۔ اس سے کوئی یہ مطلب نہ نکالے کہ قیامت والا دن پتہ چلے گا کہ عیسائی صحیح ہیں یا یہودی صحیح ہیں یا بت پرست ٹھیک ہیں یا مسلمان ٹھیک ہیں، نہ۔ اور اگر یہ سب کچھ قیامت والے دن ہی پتہ چلنا ہے پھر تو نہ پیغمبروں کے آنے کا کوئی فائدہ ہے نہ کتابوں کے آنے کا، کیونکہ قیامت میں ریورس گیئر تو کوئی لگا کے واپس دنیا میں آ نہیں سکتا۔ اللہ نے قرآن میں تو بتا دیا، اس کے باوجود اگر کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہہ رہا کہ میں ان کے درمیان جو ہے وہ قیامت دن بتاؤں گا کون ان میں سے ٹھیک ہے اور قیامت والے دن پتہ لگ جائے گا کون صحیح ہے۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ قیامت والے دن لگ پتہ جائے گا کہ کون صحیح ہے۔ یہ دھمکی ہے، اس میں پتہ نہیں لگے گا، پتہ تو یہاں بھی لگا ہوا ہے، سچائی سب کے سامنے ہے۔ قیامت والے دن لگ پتہ جائے گا، یعنی اس کا جب عذاب صحیح طریقے سے تمہارے سامنے آئے گا، پھر جیسے ایک شخص جو ہے وہ اس کو ہزاروں بندے بتا رہے ہوں کہ یار یہ استری گرم ہے، اور وہ اس استری کو کپڑے پہ بھی رکھ کے دیکھے کپڑا بھی جل جائے پھر بھی وہ ماننے کے لیے تیار نہ ہو، تو آخری حل کیا ہے اس کو یہ منوانے کا کہ استری گرم ہے، کہ اس کا ہاتھ پکڑ کے استری پہ رکھا جائے، پھر اس کو کوئی وہم رہ جائے گا۔ تو یہی ہونا ہے کہ دنیا میں اللہ نے علمی دلائل کے ذریعے بتا دیا یہ سچ ہے یہ باطل ہے، تو اللہ ہمارے قیامت والے دن جب ان کو آگ پہ ہم ڈالیں گے نا تو پھر ان کو پتا چلے گا اچھا یہ فیصلہ ہوا ہے، ان پتہ لگ گیا جائے، لیکن ان فائدہ کوئی نہیں۔ اگر ایک قادیانی کو قیامت والے دن جا کے یہ بات پتا چلی کہ غلام احمد قادیانی تو دجال ہے، میرے ساتھ فراڈ کیا اس نے، تو اس کو قیامت والے دن اس چیز کا ایکسپوز ہونا کو نفع دے سکتا ہے؟ نہیں۔ تو صرف قادیانیوں تک نہ رہے، تھوڑا سا آپ اپنے اوپر بھی غور کر لیں، کیونکہ آپ قادیانی صرف اس لیے نہیں ہے کہ آپ کے ماں باپ قادیانی نہیں تھے۔ اگر آپ کے ماں باپ قادیانی ہوتے، میرے ماں باپ قادیانی ہوتے، تو کوئی لاکھوں میں ایک ہوتا ہے جو بندہ اپنے آباء و اجداد کے دین کو چھوڑتا ہے۔ یہ جتنے آج مولوی ختم نبوت تحریکیں بھی چلا رہے ہیں نا اتنے گلے پھاڑ پھاڑ کے، ان کے ماں باپ بھی اگر قادیانی ہوتے نا تو میں دیکھتا جناب کہ یہ کس نے ختم نبوت تحریک چلاتے ہیں، بلکہ یہ جو ہیں وہ الٹا جو ہے وہ ختم نبوت تحریکوں کے خلاف چل رہے ہوتے ہیں۔ تو سر پھر اس میں ہم اسی لیے تو عرض کرتے ہیں کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور، کتابوں کا خدا اور ہے بابوں کا خدا اور۔ کیوں؟ جس طرح قادیانی نے اپنے عقیدوں کو ریویو کرنا ہے نا، اسی طرح ہر فرقے والے نے ریویو کرنا ہے، کیونکہ جس طرح آپ یہ سمجھے میں نے کہ میں ٹھیک ہوں، بالکل اسی کانفیڈنس سے وہ بھی سمجھے ہوئے کہ ہم ٹھیک ہیں، اور عین ممکن ہے کہ آپ دونوں ہی غلط ہوں۔ آپ کے پاس کیا دلیل ہے ٹھیک ہونے کی؟
قرآن تو نہ آپ نے پڑھا، نہ آپ کے ماں باپ نے پڑھا، نہ ان کے ماں باپ نے پڑھا. قرآن پڑھنے سے مراد ناظرہ نہیں ترجمے سے، ورنہ تسی کہو گے میری دادی تے نے قرآن پڑھ دی سی تے میرا دادا تے نے قرآن پڑھا سی. نا اے نہیں ترجمے نہ، کوئی رواج ہی نہیں سر. تو میرے بھائیو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور بات سمجھ میں آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے اور ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے سبسکرائب ضرور کیجیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.